बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है। मिर्ज़ा गालिब का एक शेर है और शोराए आफाक है कि आगे आती थी हाले दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। पाकिस्तान को अगर आप इस वक्त देखें, आप एक कागज़ लें और कागज़ के अंदर आप पाकिस्तान लिखें और उसके इर्द गिर्द जो पाकिस्तान के इस वक्त के हालात हैं वो लिखें, तो बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये पाकिस्तान इस वक्त एक दंगल बन चुका है। दंगल उस जगह को कहा जाता है जहाँ पे पहलवान कुश्ती लड़ते हैं या जहाँ मुकाबले होते हैं, रेसलिंग के, जहाँ जो रेसलिंग का रिंग है उसको भी आप दंगल कह सकते हैं। एक मलाखड़े की सूरत है और इस दंगल के अंदर हम देख रहे हैं कि आए दिन अदालतों के केसेस, इस दंगल के अंदर हम ये देख रहे हैं आए दिन इल्ज़ामात, आए दिन एक दूसरे पर कीचड़ उछालना, आए दिन अपने माजी के किस्से और कारनामों का प्रचार, आए दिन हम ये कर रहे थे, हम वो कर रहे थे। ये सारे मामलात हैं। और पाकिस्तान की अगर आप देखें, जो लोग बाअसर हैं पाकिस्तान में, उनकी तरफ से अपनी अपनी सफाइयाँ, अपनी अपनी वजाहतें, अपनी अपनी तारीफ़ें, ये सब चल रहा है। पाकिस्तान इस वक्त मुआशी क्राइसिस संगीन है, पाकिस्तान में इस वक्त सियासी क्राइसिस संगीन है, पाकिस्तान में इस वक्त आम लोगों की ज़िंदगी बहुत अजीरन है, पाकिस्तान का बहुत बड़ा हिस्सा सैलाब में डूबा हुआ है, पाकिस्तान के लोगों की बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो बेरोज़गारी के हाथों सताई हुई है। पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हुकूक़ की पामाली का एक लंबा किस्सा है। पाकिस्तान में सोशल मीडिया का इस्तेमाल और फिर उसके असरात के वाक़यात यकीनी तौर पे आपकी नज़र से गुज़र रहे हैं। एक बहुत बड़ी तादाद है पाकिस्तान में लोगों की जो नफसियाती तौर पर डैमेज हो चुके हैं इस सोशल मीडिया के बहुत ज़्यादा इस्तेमाल से। पाकिस्तान के अवाम की हालत अगर आप देखें, पाकिस्तान के शोबा तालीम को ही उठा कर देख लीजिए, यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो सिर्फ डिग्रियाँ बांटने के इदारे बन चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर लॉजिकल थिंकिंग, मंतक, दलील, इस्तदलाल, इख्तलाफ राय, बर्दाश्त, ये पाकिस्तान का जो शोबा तालीम है वो शायद पाकिस्तान के लोगों को, पाकिस्तान के बच्चों को, मुस्तक़बिल के मेमारों को ये फ़राहम नहीं कर रहा। ये सारे हालात हैं, ये सारे हालात क्या यकसर हो गए हैं? यकीनी तौर पर ये सवाल नहीं है। ये सारे हालात क्या कोई एक बदल सकेगा? इसका जवाब भी नहीं है। ये सारे हालात क्या पाकिस्तान के लिए बेहतरी की तरफ लेकर जा रहे हैं? इसका जवाब भी नहीं है। इसी तरह के और बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात आपको नहीं में ही मिलेंगे, और शायद कोई बहुत से ऐसे सवालात भी हैं कि जिनके जवाबात हाँ में मिल सकते हैं। ये जो नज़्म का गज़ल का मैंने आपके सामने शेर पेश किया मिर्ज़ा गालिब की, इसका जो पहला शेर है वो है कि कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। उम्मीद क्या है? क्या पाकिस्तान में अब भी बची है? यकीनी तौर पे बची है और शायद इसी के सहारे हम लोग ज़िंदा हैं। लेकिन ये सारा सियासी दंगल, ये मलाखड़ा, इसमें कुश्ती, इसमें अदालती मामलात, इसमें एक दूसरे पे इल्ज़ामात, एक दूसरे की मुखालफत, अवाम को इसी बलबूते पे अपने पीछे लगाना, ये सब क्यों है और इसके असरात क्या हैं? और इसके असरात क्या पाकिस्तान के अवाम के हक़ में हैं? यकीनी तौर पर नहीं हैं। अब इस सारी सूरत हाल में अगर मैं पाकिस्तान के माजी को देखता हूँ, आप अंदाज़ा लगाइए कि 1994 तक पूरी दुनिया में जो हॉकी के आलमी कप थे वो 8 आलमी कप हुए थे और 8 में से पाकिस्तान 4 जीत चुका था। और यानी हम 50% जो बैनुल-अक़वामी दौर है या हुक्मरानी है हॉकी की 1994 तक, हम उसमें 4 यानी 50% हम उस पर हुक्मरान थे। हमारी सबसे बड़ी इजारादारी थी। फिर हम देखें कि 1992 तक हमने पाकिस्तान वनडे इंटरनेशनल जो वर्ल्ड कप है वो जीत लिया। लेटर ऑन हमने T20 आया वो भी जीता, बड़ी अच्छी बात है। हमारा जो शोबा तालीम है उसमें बड़ी क्वालिटी एजुकेशन थी। जो लोग हमसे पहले, इवन जो मुझसे पहले पढ़े हैं, मैं जब उनको देखता हूँ वो किसी मकाम पे पहुँचे हैं, उनकी तालीम जो उन्होंने, ऑल्दो उस वक्त एक रटा बहुत बड़ा एक सिलसिला था, लेकिन लोगों के अंदर जो तालीम उन्होंने हासिल की वो बहुत मयारी थी। लोगों की अंग्रेज़ी बड़ी अच्छी थी, लोगों की रियाज़ी बड़ी अच्छी थी, लोगों को उर्दू की समझ थी। अब ये अलमिया है कि हम पढ़ तो रहे हैं, ना हमें अंग्रेज़ी लिखनी आती है, ना हमें उर्दू लिखनी आती है, ना हमें रियाज़ी के मामलात का पता है। हम छोटी छोटी बात जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो हिसाब किताब फिंगर टिप्स पे कर लेते हैं, हमें उसके लिए अब कैलकुलेटर की ज़रूरत है। फ़ी ज़माना बहुत सी तब्दीलियाँ आई हैं, ये प्रॉप्स आ गए हैं, लेकिन पाकिस्तान के अवाम की जो सलाहियत है, जो महारत है, जो एबिलिटीज़ हैं, वो बहुत पीछे ले जाई गई हैं। अभी अगर हम सियासी मामलात की बात करें
اس سے پہلے جو جماعتیں اقتدار میں رہیں وہ ایک بہت بڑا الزام دیتی ہیں عمران خان کے فالوور کو کہ عمران خان کا فالوور اس کی اندھی تقلید کر رہا ہے. عمران خان جو بہت سی باتیں نہیں کہنی چاہیے یا جو بہت سے ایسے احکامات یا ہدایات وہ دیتے ہیں ان پر بھی وہ فالوور منوان بلکہ بڑھ چڑھ کے عمل کرتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا یہ فالوور اگر آج اس کی اندھی تقلید کر رہا ہے تو اس سے پہلے جو جماعتیں پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو یا کوئی اور جماعت ہو جو اپنی اپنی کیپیسٹی میں اقتدار میں رہی ہیں، وفاق میں حکومتیں کرتی رہی ہیں، صوبوں میں حکومتیں کرتی رہی ہیں، وہ اس کی سب سے زیادہ ذمہ دار ہیں. وہ ذمہ دار اس لیے ہیں کہ انہوں نے اپنے ادوار میں پاکستان میں کوئی ایسا تعلیمی نظام مرتب ہی نہیں کیا، ایسا کوئی تعلیمی نظام متعارف ہی نہیں کروایا کہ جس سے لوگوں کو یہ سمجھ ہوتی کہ آپ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، آپ کی ایک لاجیکل تھنکنگ بھی ہوتی ہے، آپ صرف ہو بہو یا منوان ان معاملات کو کاپی پیسٹ نہ کریں بلکہ اس پہ کوئی اپنی رائے بھی دیں. اگر پاکستان کی یہ سیاسی جماعتیں ایک نسل کو اس طرح تیار کر لیتی تو آج جس نسل سے وہ شکوے کر رہے ہیں شاید ایسا نہ ہوتا. بہت سے معاملات ہیں، میں نے کھیل کے میدان کی بات کی، میں نے پاکستان کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بہت بڑا جو سبق تھا، ایک بہت بڑا جو پاکستان کے لوگوں کو پڑھایا جاتا تھا وہ چھوٹی چھوٹی جو دستکاریاں تھیں، جو گھریلو دستکاریاں تھیں، وہ صنعتیں جو گھروں میں لگی تھیں اور لوگ جو گاؤں دیہات میں قصبے کے لوگ تھے جو اپنا گزر اوقات اس سے کر رہے ہوتے تھے، وہ سلسلہ ختم ہو گیا. ہم ڈپینڈنٹ ہو گئے. ہم نے چائنا سے بالوں میں ڈلنے والی سوئی سے لے کے ہم پینسل تک، قلم تک، کاغذ تک وہاں سے امپورٹ کرنے لگ گئے. ہم نے اپنی دستکاریوں کو تباہ کر دیا، ہم سہل ہو گئے، ہم کمفرٹ زون میں چلے گئے، ہم نے سہولتیں خریدنا شروع کر دیں. اور اب یہ حال ہے کہ ہم جو سیاسی دنگل ہے روز تماشا دیکھتے ہیں، روز اپنے گھروں میں اس پہ تفریق دیکھتے ہیں، روز ہم اس پہ اپنی ایک رائے مسلط کرتے ہیں اور ہم تحقیق نہیں کرتے. یہ انداز نہیں ہے میں سمجھتا ہوں کہ زندگی گزارنے کا. ایسے ہم کب تک چلیں گے؟ ایسے کیا جو لوگ ہمیں شاید تعلیم کا شعور یا تعلیم سے آراستہ نہیں کرنا چاہتے تھے ان کے مقاصد تو حل ہو رہے ہوں، لیکن ان کے مقاصد بھی حل نہیں ہو رہے. قدرت کا ایک قانون ہے کہ آپ جو کرتے ہیں وہ پلٹ کے آپ کے پاس آتا ہے. اگر یہ سیاسی جماعتیں ایک معیاری تعلیم دے دیتیں، ایک مہارت دے دیتیں، ایک ایسا نظام اس کو لاگو کر دیتیں، ایسا نظام کا راج ہوتا کہ جو لوگوں کی اپنی صلاحیت کو بہتر بنائے گا تو آج شاید یہ دن ان کو بھی نہ دیکھنا پڑتا. لیکن سارا الزام سیاسی جماعتوں کو دینا بھی میں سمجھتا ہوں کہ غلطی ہے. کچھ سوچنا ہوگا ہمیں بھی کہ ہم کیا ہیں، ہماری اپنی کنٹریبیوشن کیا ہے، ہماری اپنی کنٹریبیوشن ٹورڈز پاکستان کیا ہے. ابھی میرا دل بہت دکھتا ہے کہ جب میں سیلاب متاثرہ علاقوں کو دیکھتا ہوں. یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ لوگوں کا گزر بسر ان کے پاس جو ڈور ڈنگر ہیں ان پہ ہوتا ہے. کسی کے گھر میں گائے ہے، بھینس ہے، بکری ہے، ایک ہیں، دو ہیں، چار ہیں، تو وہ اس سے جو سال کے بعد جو وہ کٹی کٹا بچی بچڑا بیچ کے وہ اپنا گزر اوقات کرتے ہیں، ان لوگوں کے مال مویشی تباہ ہو چکے ہیں. لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ راتوں رات وہ سوئے ہوئے ہیں اور ان کے گھر پانی میں ڈوب چکے ہیں اور وہ خود کو تیرتا ہوا پاتے ہیں. ہم ایسی ستم ظریفی ہے ہمارے ملک میں کہ یہاں پہ یا تو ہم لوگ پیاسے مر جاتے ہیں یا ہم پانی میں ڈوب کے مر جاتے ہیں. اگر ہم ڈیرہ غازی خان کی بات کریں، یہ جو توسا کا علاقہ ہے، یہ سارا علاقہ، اس میں ہر سال بند بنانے کے نام پہ فنڈ ریلیز ہوتے ہیں لیکن ہر سال سیلاب میں لوگ ڈوبتے ہیں. اور اسی طرح جو باقی علاقے ہیں وہاں کا بھی سلسلہ یہی ہے. اب اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ کیا بالکل بے امید ہو جائیں، نا امید ہو جائیں، مایوس ہو جائیں؟ یقینی طور پر نہیں. ایک سلسلہ ہے، ایک میں اپنی ذاتی زندگی میں کوئی نہ کوئی بہتری لا سکتا ہوں. میں اپنے حوالے سے بہتری لا سکتا ہوں، اپنے بچوں کے حوالے سے بہتری لا سکتا ہوں، اپنے دوستوں کے حوالے سے بہتری لا سکتا ہوں. اسی طرح ہر وہ شخص جو اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے یا مجھے سن رہا ہے اس کی بھی ایک اپنی ڈومین مختص ہے اور وہ اس کا ایریا ہے، وہ اس کا حکمران ہے، وہ اس میں کوئی نہ کوئی بہتری لا سکتا ہے، وہ اس میں کوئی نہ کوئی سوچ کی تبدیلی لا سکتا ہے. ہمیں اس معاملے پہ کوئی نہ کوئی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. یہ ایک امید بچی ہے. جب میں اپنے اندر صحیح غلط کی تفریق پیدا کر لوں گا، جب مجھے اس بات کا ادراک ہو جائے گا تو یقین مانیے کہ شاید میں کسی کے ہاتھوں پر استعمال بھی نہ ہوں، خواہ وہ کوئی سیاسی قوت ہو یا کوئی اور قوت ہو. پھر مجھے کم از کم اپنی سوچ کے ساتھ انصاف کرنے کا حق حاصل ہوگا. یہی آپ سب بھی کر سکتے ہیں. یہ ایک امید مجھے نظر آتی ہے.
ورنہ اوورآل آپ تھوڑی دیر کے لیے باہر سے، میں نے جس طرح آغاز میں کہا کہ ایک نقشے پہ پاکستان ڈرا کریں، یہ مسائل لکھیں، یہ حالات لکھیں، تو آپ سر پکڑ کر بیٹھ جائیں گے۔ لیکن قدرت کا ایک قانون اور بھی ہے کہ جب چاروں طرف گھپ اندھیرا ہوتا ہے، جب دور تک کسی عذرو کے ہونے کی توقع تک نہیں ہوتی، پھر بھی وہ کہیں دور ایک دیا روشن رکھتا ہے اور اس دیے کے پیچھے آپ چلے جاتے ہیں۔ اور ہر انسان کی زندگی میں یہ دیا ضرور ہوتا ہے، اس دیے کو تلاش کیجئے۔ یہی آپ کی، میری، ہم سب کی اور پاکستان کی بقا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔